واہ کیا بات اعلی حضرت کی، واہ کیا بات اعلی حضرت کی، مصطفیٰ کا وہ لاڈلا پیارا، غوث اعظم کی آنکھ کا تارا، واہ کیا بات اعلی حضرت کی، واہ کیا بات اعلی حضرت، اہل سنت اللہ اللہ تباہر علمی، اب بھی باقی ہے خدمت قلمی، اللہ اللہ تباہر علمی، اب بھی باقی ہے خدمت قلمی، اہل سنت کا ہے جو سرمایا، اہل سنت کا جو ہے سرمایا، واہ کیا بات اعلی حضرت کی، کہیے واہ کیا بات اعلی حضرت کی، کہیے واہ کیا بات اعلی حضرت کی، علم و عرفان کا جو کہ ساگر تھا، خیر سے حافظہ قوی تر تھا، علم و عرفان کا جو کہ ساگر تھا، خیر سے حافظہ قوی تر تھا، حق پہ مبنی تھا جس کا ہر فتویٰ، حق پہ مبنی تھا جس کا ہر فتویٰ، بولو واہ کیا بات اعلی حضرت کی، واہ کیا بات اعلی حضرت کی، اس کی ہستی میں تھا عمل جوہر، سنت مصطفیٰ کا وہ پیکر، اس کی ہستی میں تھا عمل جوہر، سنت مصطفیٰ کا وہ پیکر، عالم دین صاحب تقویٰ، عالم دین صاحب تقویٰ، واہ کیا بات اعلی حضرت کی، واہ کیا بات اعلی حضرت کی، مولا بحر حدائق بخشش، مولا بحر حدائق بخشش، بخش عطار کو بلا پرسش، بخش عطار کو بلا پرسش، خلد میں کہتا کہتا جائے گا، خلد میں کہتا کہتا جائے گا، بولو واہ کیا بات اعلی حضرت کی، واہ کیا بات اعلی حضرت کی، سبحان اللہ۔